बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। दोस्तों, अल्ताफ हुसैन साहब की एक MKM के 42वें यौम तासीस के हवाले से एक क्लिप बड़ा वायरल हो रहा है और उनके बयान के ऊपर इस वक्त तमाम उनके सपोर्टर्स जो हैं वो भी परेशान हैं कि आखिर अल्ताफ हुसैन साहब चाह क्या रहे हैं। आपको पता है कि मैं अल्ताफ हुसैन साहब को बहुत सपोर्ट करता हूं क्योंकि हमें उनकी ज़रूरत है कराची में। और हम महाजिरों को, तमाम महाजिरीन को जो जो उर्दू बोलने वाले हैं और सिंध के हालात जो हम देख रहे हैं, तो हम उनके लिए हमेशा बात करते हैं। अल्ताफ हुसैन साहब ने उसमें जो यौम तासीस था उसमें कुछ सवालात खड़े किए जिसका मैं सबूत के साथ अल्ताफ हुसैन साहब को जवाब दूंगा। अल्ताफ हुसैन साहब, कुछ क्लिप्स मैं यहाँ लगा रहा हूँ, इधर या इधर कहीं पे लगाऊंगा। आप उसको जरा गौर से देखिएगा और आप बताइएगा कि आपने कहा कि पाक आर्मी ने अपने ही जो कोर कमांडर हाउसेस पे हमला करवाया और फिर मजीद आपने ये भी कहा कि अगर एक भी बंदा जो है वो PTI का साबित हो जाए तो उसको सजा दी जाए। अब इसके पीछे बात आखिर क्या है? देखें, MKM का यौम तासीस से कम ये PTI का यौम तासीस ज्यादा लग रहा था। वल्लाह आलम अल्ताफ हुसैन साहब के जहन में क्या चल रहा है कुछ पता नहीं है। कभी जो है वो आर्मी के हक में, कभी आर्मी के खिलाफ वो बयान दे देते हैं। लेकिन मैं जो क्लिप्स आपको दिखा रहा हूं ये वो सबूत और शवाहिद हैं जो AI जनरेटेड नहीं है और ये ओरिजिनल है, जिसमें सोहेल आफरीदी आपको पथराव करता हुआ नजर आएगा, जिसमें आपको जो है वो PTI के लोग जो है वहां पर बाकायदा कोर कमांडर हाउस में घुस के और आर्मी के जो प्रेमिसेस है उसको आग लगाते हुए, डंडे बरसाते हुए अंदर घुसते हुए नजर आएंगे। ये आर्मी के बंदे नहीं, PTI के बंदे हैं। इनमें से 47 अफराद को जो सजा हो भी गई थी और कुछ लोग आज तक भुगत रहे। अगर आपको फवाद चौधरी का जो गिरफ्तारी थी उसके बाद कुछ उनके बयानात वगैरह थे वो नजर आएंगे, वो सुनेंगे आप, तो उसमें भी इशारे हैं। एक वीडियो और थी जिसमें जो जावेद इकबाल साहब जो आजकल PTI को बड़ा सपोर्ट कर रहे हैं, वो वहां पर खड़े होके उस वक्त बयान दे रहे थे, वो रिपोर्टिंग कर रहे थे, कवरेज कर रहे थे कि यास्मीन राशिद साहिबा जो है वो PTI के कारकुनान को कह रही हैं कि वहां से आर्मी के जो प्रेमिसेस है उससे आप लोग बाहर आइए क्योंकि ये जो है वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग जाएगा। यानी कि PTI के वर्कर्स अंदर घुसे थे। बहुत सारे ऐसी क्लिप्स पड़ी हुई हैं कि मैं अगर वो खाली क्लिप्स यहाँ पर लगा दूं तो उससे जो है मेरा ख्याल में अभी 47 अफराद की जगह मेरा ख्याल में कई हजार जो लोग हैं वो गिरफ्तार हो जाएंगे। सोहेल आफरीदी बाकायदा तौर पे बोलता हुआ नजर आया है वीडियो में कि जब ये पथराव कर रहा था और वहां पर लोगों को बोल रहा था कि हम लोग यहाँ पर पहुंच गए हैं, PTI के तमाम वर्कर्स जो है वो यहाँ पर पहुंचे, उसके बावजूद जो है अल्ताफ हुसैन साहब ये सब चीजें कैसे भूल सकते हैं? क्या आपको ये सारी क्लिप्स नहीं प्रोवाइड की गई? मुझे लगता है अल्ताफ हुसैन साहब को कोई जो है वो मिस इन्फॉर्मेशन दी जा रही है जिसकी वजह से जो अल्ताफ हुसैन साहब PTI को इतना सपोर्ट कर रहे हैं। मैं अल्हम्दुलिल्लाह एक उर्दू स्पीकिंग हूँ, उस खानदान से ताल्लुक रखता हूँ जो भारत से हिजरत करके आए, लड़ झगड़ के वहां से जंग लड़के यहाँ पर आए और अपना वहां पर जमीन छोड़ के, जायदादें छोड़ के यहाँ पर आए। तो मैं इस मुल्क से वफादारी के सबूत नहीं देता फिरूंगा। मुझे अल्हम्दुलिल्लाह किसी को सबूत पेश करने की जरूरत नहीं है। मैं जानता हूं मेरी पाक अफवाज इस वक्त किस कदर मसाइल का शिकार है, किस तरीके से वो दुनिया के मसाइल को भी टैकल कर रही है और अपने मुल्क के अंदरूनी मसाइल को भी टैकल कर रही है। तो मैं खुदा का वास्ता देकर अल्ताफ हुसैन साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ, आप अपनी पाक फौज के खिलाफ इस तरीके से नई बयानबाजी करें। कितने सारे जो आर्मी ऐसे चीफ गुजरे हैं जिनको हम लोग खुद कहते हैं कि हाँ है वो लोग गलत थे। इस वक्त आपकी मौजूदा क़यादत ऐसी नहीं है, इस वक्त हम इस मसले में नहीं पड़ सकते और ना ही मुल्क का जो है ना वो दिफा जो है वो इस वजह से कोई स्ट्रॉन्ग हो जाएगा कि इमरान खान को रिहाई मिल जाए। इमरान खान एक नासूर है, इस नासूर को सपोर्ट करना बंद करें। मुझे ऐसा लग रहा है कि अब हम लोगों को अल्ताफ हुसैन साहब की जो वापसी के जो हम लोग वीडियोस बना रहे हैं ना, अब ना तो हेलो की आवाज आने वाली है,
اب نہ تو جو ہے وہ الطاف حسین کا جو ہے وہ واپسی ویسے کہیں سے ممکن مجھے نظر آ رہی ہے، کیونکہ اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہوتا تو آج الطاف حسین صاحب جو ہے وہ آرمی کے خلاف بیان نہیں دے رہے ہوتے، اور دیکھے والے ثبوت اور شواہد کے باوجود جو ہے الطاف حسین صاحب جو ہے وہ آرمی کے خلاف جو ہے وہ یہ سب باتیں نہیں کر رہے ہوتے۔ آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ مجرم پارٹی ہے، آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کس طریقے سے فنڈنگ لے رہی ہے انڈیا سے متعدد ویڈیوز مسلسل جو ہے وہ لائیو پروگرامز میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ ہمیں پاکستان کو کمزور کرنا ہے تو پی ٹی آئی کو اسٹرانگ کرنا پڑے گا، بلوچ لبریشن آرمی کو اسٹرانگ کرنا پڑے گا، طالبان کو جو اسٹرانگ کرنا پڑے گا، وہ لوگ یہ بات کر رہے ہیں اور ہم ایسے شخص کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ الطاف حسین صاحب کو میں ان کی جو ٹیم ہے پوری، میں ان سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ خدا کا واسطہ مہاجروں کی زندگی سے نہیں کھیلیے آپ لوگ۔ ہم لوگ مندر کا گھنٹہ نہیں ہے کہ کوئی بھی آئے گا ہمیں بجا کے چلا جائے گا، ہم یہاں پیپلز پارٹی کے دیوے جو زخم ہے ان سے پریشان ہو کے ہم آپ کو یاد کرتے ہیں، لیکن آپ جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ آپ کو ہمدردیاں ہیں، آپ کو افغانیوں کے ساتھ ہمدردیاں ہیں جنہوں نے اس ملک کا خاص طور پہ مہاجروں کو چن چن کے مارا ہے، شناختی کارڈ دیکھ دیکھ کے مہاجروں کو بسوں سے اتار کے، بائکوں سے روک کے، راستے میں چلتے ہوئے اٹھا کے اغوا کر کے قتل کیا ہے۔ ان لوگوں کو آپ کیوں سپورٹ کر رہے ہیں؟ مجھے اس بات کا کوئی جواب دے دیں۔ ہم لوگ آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان سے خاص طور پہ کراچی سے آپ کے جتنے بھی سپورٹرز ہیں آپ کو سپورٹ کرنا بند کر دیں۔ ہمیں پتا ہے ہمیں آپ کی ضرورت ہے، آپ کو پتا ہے کہ ہم لوگوں کو آپ کی ضرورت ہے، لیکن آپ مہاجروں کے لیے کوئی بھی ایسی بات نہیں کر رہے ہیں کہ جس سے ہم لوگوں کے زخموں پہ جو ہے وہ مرہم جو ہے وہ لگے۔ آپ الٹا جو ہے وہ افواج پاکستان کے خلاف اور پاکستان کے خلاف جو ہے وہ اس طریقے کے بیان بازیاں کر رہے ہیں جس سے ہم لوگوں کو پرابلم ہو رہی ہے۔ 42واں یوم تاسیس آپ کے جس نے بھی منایا ان لوگوں کو اٹھا کے جو ہے وہ گرفتار کیا جا رہا ہے، ڈنڈے برسائے جا رہے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں ایسا کیوں کیا جا رہا ہے؟ ایسا آپ کے بیانات کی وجہ سے کیا جا رہا ہے۔ مہاجر آج جو بھی بھگت رہے ہیں وہ آپ کے ان چند بیانات کی وجہ سے بھگت رہے ہیں جو آپ اچانک سے بالکل ہی چینج ہو جاتے ہیں۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا آپ ہمارے لیڈر ہیں یا آپ عمران خان کے سپورٹرز کے لیڈر ہیں یا افغانیوں کے لیڈر ہیں۔ مجھے تو لگتا ہے الطاف حسین صاحب ایم کیو ختم کر کے کہیں گے پی ٹی آئی کے جھنڈے لے کے آپ جو وہ پیچھے بیٹھ جائیں گے کہ یہ پی ٹی آئی کا سپورٹر ہوں۔ ایسے میں آپ کمپلیٹلی اس ناصور کو سپورٹ کر رہے ہیں جس نے پاکستان کی معیشت برباد کر دی، جس نے جو ہے وہ آپ کا کشمیر بھیج دیا، جس نے آپ کے 26 کلومیٹر جو ہے وہ آپ کا موٹر وے بھیج دیا، جس نے آپ کا سی پیک کا جو سارا معاملہ خراب کر دیا۔ توشہ خانہ کا کیس ہو یا اور کوئی کیسز ہو، اس قدر بدترین کیسز اس شخص کے اوپر ہیں اور اس کی پارٹی کے اوپر، آپ اس کو کیوں سپورٹ کر رہے ہیں؟ ہم آپ کو کب تک جو ہے وہ ہم آپ کے لیے آوازیں اٹھائیں؟ اگر یہی چیز کرنی ہے تو پھر میں تو آئی ایم سوری ٹو سے میں الطاف حسین صاحب میں آپ کو نہیں سپورٹ کروں گا اس طریقے سے۔ اس سے بہتر ہے ہم رضا ہارون صاحب کو سپورٹ کر لیں پیپلز پارٹی میں وہ بھی، یا پھر ایم کے پاکستان کو سپورٹ کر لیں، دیٹ وڈ بی اے بیٹر آئیڈیا۔ میں پہلے سوچا تھا کہ یار ایسا کچھ بھی نہیں افواہ ہوگی، لیکن میں نے خود اپنے کانوں سے سنا ہے کہ الطاف حسین صاحب یہ اس میں لائیو سیشن میں آپ کے اپنے چینل کے اوپر یہ ویڈیو پڑھی ہے۔ خدا کا واسطہ ہم مہاجروں کے اوپر رحم کریں۔ الطاف حسین صاحب کیا کر رہے ہیں آپ؟ وہ مظلوم ہے کہیں سے؟ کیا مظلومیت ہے اس کے اندر؟ مجھے ذرا کوئی بتائے تو صحیح، اگر عمران خان میں مظلومیت کیا ہے؟ اس کا بیٹا جو ہے وہ باہر ملک میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف وہ کارروائیاں کروانے کی کوششیں کر رہا ہے، اس کے جو وہ انڈیا سے اس کو مسلسل جو ہے وہ سپورٹ کی جا رہی ہے۔ گورو آریہ نے کیا کہا تھا کہ ہم نے جو کام نہیں کہ ہم کر سکے اتنے سالوں میں، عمران خان نے چند گھنٹوں کے اندر وہ کر دیا، آرمی کے جو املاک کو تباہ کر دیا۔ ان لوگوں نے جو ہے وہ شیر خان کا جو ہمارے اور شہدا جتنے بھی کارگل کے ہیروز تھے اور جتنے بھی اور ہیروز تھے ان سب کے مجسمے توڑ کے برابر کر دیے۔ آرمی کے جو پریمیسز کے اندر گھس کے لوگوں نے فریج کھولے، مور اٹھا کے لے گئے، اسٹرابیریز کھا لی، شیشے توڑ دیے، ٹی وی اٹھا کے لے گئے، یہ سب کچھ کر دی۔ یہ کیا بڑا جرم ہے؟ خدا کا واسطہ ہے چلے وہ معافی مانگ لیتا تو ہم کہتے ہیں ہاں صحیح ہے، کیونکہ نواز شریف نے بھی معافی مانگ لی، زرداری صاحب نے کہا تو انہوں نے بھی معافی مانگ لی۔ یہ تو کر ہی نہیں رہا ہے کسی بھی طریقے سے، یہ دھوسدھڑی اور بدماشی چل رہی ہے، ہم تو نہیں اس کو سپورٹ کرتے۔ اور سوری تو سے میں اس طریقے سے آپ کو بھی سپورٹ نہیں کروں گا، کیونکہ میرے لیے سب سے پہلے پاک فوج ہے۔ پاک فوج ہے تو آج ہم لوگ یہاں سانسیں لے رہے ہیں، ورنہ ہم لوگ ہماری تو سانسیں دشمنوں نے بند کر کے رکھ دی تھی، اور اسے ملعون عمران خان نے تو بیچ کھایا تھا پاکستان پورا۔ سوچئے پلیز، خدا کا واسطہ سوچیں ہم لوگوں کے بارے میں، ورنہ
میں باز آیا آپ کی سپورٹ سے. اللہ حافظ.